مجمع میں ایک ساتھ ہاتھ اٹھا کے کہہ دو لبیک یا رسول اللہ, اور چھوڑ کے کہہ دو لبیک یا رسول اللہ. بس اسی زندہ دل ماحول میں شاعر اسلام شہنشاہ ترنم حضرت شہنواز حسان صاحب جو اڑیسہ سے چل کر آئے ہیں, میں انہیں آواز دے رہا ہوں بلا تاخیر شعر کے ساتھ حضرت مائک پہ آ رہے ہیں کہ نگاہ سے ہی مجھے کچھ پلا کے چھوڑ دیا, میں کیا بتاؤں مجھے کیا بنا کے چھوڑ دیا. فرشتے مجھ کو جہنم میں لے چلے تھے مگر میرے حضور نے ان سے چھوڑا کے چھوڑ دیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کچھ شعر میں پڑھتا ہوں, اگر آپ نے محبتوں سے نوازا میں کچھ دیر پڑھوں گا میرے پڑھنے کا انداز. اور میں سب سے پہلے کلام اعلیٰ حضرت سے شروع ہوتا ہوں. ایک بار درود شریف پڑھیے سرکار کی بارگاہ میں. اللہم صلی اللہ سیدنا بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. ریدم چاہیے, میں ریدم چاہیے, ریدم. صلو علیہ الصلوۃ والسلام علی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. طلبہ اسلام میرے بائیں جانب میں ہیں, میں ان کی دعائیں لیتے ہوئے پڑھتا ہوں. میرا آقا وہی میرا ملجا وہی میرا مولا وہی میرا مولا وہی میرا آقا وہی میرا ملجا وہی میرا مولا وہی میرا ملجا وہی میرا آقا وہی مولا وہی ملجا وہی مولا وہی آقا وہی میرا مولا وہی میرا آقا وہی میرا مولا وہی میرا ملجا وہی میرا آقا وہی میرا ملجا وہی میرا آقا وہی میرا مولا وہی میرا مہابا وہی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی میرا آقا وہی میرا مولا وہی میرا ملجا وہی میرا آقا وہی. بس آپ شعر سنیں. زندگی میں خدا وہ گھڑی کرتا. اتنا جان لیجیے اگر سبحان اللہ کہیے گا اللہ آپ کے نام کا جنت میں کھجور کا درخت لگا دیتا ہے. دل صاف ہو اور نیت صاف ہو. سنیے کہ زندگی میں خدا وہ گھڑی کرتا دیکھ لوں ان کا دربار نزدیک سے. زندگی میں خدا وہ گھڑی کرتا دیکھ لوں ان کا دربار نزدیک سے کہ جس کو دیکھے بنا میں نے دل دے دیا جس کو دیکھے بنا میں نے دل دے دیا جس کو دیکھے بنا میں نے دل دے دیا میں کروں اس کا دیدار نزدیک سے. میرا آقا وہی میرا مولا وہی میرا ملجا وہی میرا آقا وہی لمیاتی نظیر و کفی نظر مثل تو نشد پیدا جانا جگراج کو تاج تورے سر سوہے تجھ کو شہے دوسرا جانا علی بہر و علاول موج و تنا من بے کس تو فاہوش ربا مجدھار میں گو بگڑیے مجھے دھار میں گو بگڑی ہے
हवा मोरी नैया पार लगा जाना, मेरा आका वही मेरा मौला वही मेरा मौला वही मेरा आका वही मेरा मौला वही मेरा आका वही मेरा मौला वही मेरा मौला वही मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज में हिदायत पे लाखों सलाम, शहर यार इरम ताजदा रे हरम नबहा रे शफाअत पे लाखों सलाम, जितने भी दूर से पढ़ो ये सलाम, जितने भी दूर से तुम पढ़ो ये सलाम, जितने भी दूर से तुम पढ़ो ये सलाम, सुनते हैं मेरे सरकार नजदीक से, मेरे आका वही मेरा मौला वही मेरा मौला वही मेरा आका वही, है कलाम इलाही में शम्सु दुहा तेरे चेहरे नूर फजा की कसम, कसम शब तार मेरा ज़िये था के हब तक चाहिए, कसम शब तार मेरा ज़िये था के हबीब के ज़ुल्फ़े दो ताह की कसम, वो खुदा ने मरतबा तुझको दिया न किसी को मिले न किसी को मिला, के कलाम मजीद ने खाई शाह तेरे शहरो कला, वो बका की कसम के मांगने वाले मांग तो कोई चाहिए, मांगना और किसी से भी क्यों चाहिए, कौन देता है देने को मोह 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 चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, मेरा आका वही मेरा मौला वही मेरा मलजा वही मेरा आका वही मौला।